अल्लाह अकबर में रहते थे। इनकी एक बेटी थी जिनकी इन्होंने शादी कर दी थी और ये हंसी खुशी जो है ना साथ में रह रहे थे। और एक दिन ऐसा हुआ कि खास तौर जो है ना इन बच्चों को चेहरों को देख के जो है ना दिल बड़ा दुखी हो रहा है। वो बेचारी अपनी नानी के दुपट्टे को देख रही है। शाबाश, आप बहुत प्यारे बच्चे हो, रोना नहीं है कभी, ठीक है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे सी यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैर आफियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह आपकी दुआओं से हम भी ठीक ठाक हैं। तो जी अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम एक और घर आए हुए हैं। कुछ रोज़ पहले हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें एक अम्मा जी के दो जो है वो पोते थे और एक पोती थी। जो बड़ा पोता था वो बेचारा काम करने के लिए जाता था और घर का गुज़र बसर जो है ना वो चल रहा था, उसका पाँव कटा हुआ था। अल्हम्दुलिल्लाह बफ़ज़ल खुदा अल्लाह पाक ने हमारी सुनी, उनकी आवाज़ हमने उठाई। अल्लाह पाक ने उनके लिए एक कमरे का इंतज़ाम किया, चारपाइयों का इंतज़ाम किया और बिस्तर वगैरह का और कपड़ों का इंतज़ाम हुआ। वो फैमिली बहुत ही ज़्यादा खुश हुई और बहुत ही ज़्यादा जो है ना हमारे बहन भाइयों को जिनकी तरफ से वो बनवा के दिया गया है उनको ढेर सारी दुआएं दे रही थी और बहुत ही ज़्यादा वो फैमिली जो है ना खुश हो गई कि अल्लाह पाक ने हमें एक घर भी दे दिया है और चारपाइयाँ भी दे दी हैं। तो अब भी हम एक ऐसी फैमिली के पास आए हुए हैं जो सिमिलर फैमिली है, जिनको बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है घर की भी, ईच एंड एवरीथिंग की, चारपाइयों की भी और कपड़ों की भी, बिस्तर की भी। एक ऐसी फैमिली के घर आए हुए हैं। उस अम्मा जी के पास एक पोता तो था जो थोड़ा बहुत जो है ना काम करके आता था और अम्मा जी खाना बना के बच्चों को भी देती थी और साथ में जो है ना अपने पोते को भी देती थी, पोता भी हेल्प करवाता था खाना बनाने में। तो आज हम एक ऐसी फैमिली के पास पहुंचे हैं जो कि निहायत ही गरीब फैमिली है। अभी अंदर चलते हैं। ये उनकी झोंपड़ी है जहाँ पे वो रहते हैं, जहाँ पे वो उन्होंने डेरा डाला हुआ है। सारी स्टोरी आप लोगों को बताते हैं। सबसे पहले चलते हैं अंदर और अंदर चल के सबसे पहले अंदर की रूटीन में आप लोगों को दिखाता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा धिया कैसी है मेरी माँ जी? मेरा पुत्र रंडल त्रे में था, ये डोतरे ही में धी शोदी जड़ा है। गारा लोग को छोड़ के लगा गया, धी शोदी चुड़ती चुड़िया खीर मार गई शोदी। अल्लाह आप अकबर, देखा मेहनत करे नहीं, मैं बाल ढाई पे देखा लत बनी गई में। अल्लाह यो को जरे बाल छोटे न बस्ती तू घर ना तो मैं पकाए तो खा दो मैं ना कुड़ी तुम से देखो। अच्छा चले आप अल्लाह सब्र अकबर, करो। अल्लाह मेरी अकबर। धिया अम्मा जी देखे ना, जिसके अंदर दर्द होता है ना तो वो आते ही बेचारी जो है ना रोना शुरू हो गई है। अच्छा हाँ, मैं कुछ स्टोरी आप लोगों को उर्दू में बताता हूँ कि माँ जी ने तो सराइकी में बता दी, मुझे समझ आ गई है। और पहले भी मैं ये स्टोरी सुन चुका हूँ। जो कंप्लीट स्टोरी है वो मैं आप लोगों को बताता हूँ कि इनके साथ क्या हुआ, इन बेचारों के कितना नुकसान हुआ और बेचारे क्यों मतलब इस हालत में अब आ गए। ये जो अम्मा आप लोगों को नज़र आ रही है इनके हस्बैंड थे वो, और ये अम्मा जी साथ में रहते थे। इनकी एक बेटी थी जिनकी इन्होंने शादी कर दी थी और ये हंसी खुशी जो है ना साथ में रह रहे थे। और एक दिन ऐसा हुआ कि उस बेचारी के जब 3 बच्चे हो गए, 2 बेटियां और 1 बेटा हो गया, तो उसको उसके हस्बैंड छोड़ के चले जाते हैं और घर से निकाल देते हैं और उसे तलाक दे देते हैं। वो इसी दर्द को सह नहीं पाई शायद, वो अपने माँ बाप के घर आ जाती है और जैसे कि बाप होते हैं, माँ होती है, उससे लड़ती झगड़ती है कि आप क्यों अपने घर को छोड़ के आ गई हो, क्या वजह बनी। तो बेचारी जो है ना मतलब उसने खुदकशी कर ली। कुछ कहते हैं, कुछ लोग कहते हैं कि वो खुदकशी मतलब उन्होंने कर ली है, तो माँ को ज़्यादा पता होगा। अम्मा जी आपकी बेटी ने खुदकशी की थी या वैसे दुख से? डोक डोक कोलों की तो अजाब ता हों ध्यान डोक कोलों की तो कितु आना ते ना बाला को कवामा तू इधर अल्लाह रंडल त्रे में अकबर, थियो मैं कि मैं को कवा सकदे ना को। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। कुछ ऐसा हुआ कि वो जिस तरह भी खुदकशी से या जैसे भी वो अल्लाह को प्यारी हो गई, तो जो इनके हस्बैंड थे यानी कि उस लड़की के वालिद थे, और वो भी मतलब इसी दुख में बेचारे, अपनी बेटी के दुख में बेचारे जो है ना वो भी अल्लाह को प्यारे हो गए। तो ये अम्मा जी जो है ना वो बेवा हो गई हैं, लेकिन इन्होंने बेवा होने के बावजूद भी हिम्मत नहीं हारी और इन बच्चों के लिए दूसरों के घरों में काम करके इन बच्चों के पेट पालने की कोशिश कर रही हैं।
ان کا پیٹ پالنے کی. اور ان کا یہ حالت جو ہے نا یہ بس اسی درد کی وجہ سے ہوئی ہے ساری. اور یہ جو آپ کو جھونپڑی سی نظر آ رہی ہے یہاں پر جھونپڑی نہیں تھی, یہاں پہ ایک مکان تھا کچی مٹی کا بنا ہوا, لیکن وہ بھی بارشوں کی زد میں آ کے وہ بھی ٹوٹ گیا. تو یہ اماں جی نے نا پھر بھی ہمت نہیں آ رہی اور یہ جھونپڑی ڈال کے نہ بیٹھ گئی ہیں. تو مکان تو ان بیچاروں کا گیا ہے ٹوٹ, لیکن جھونپڑی بچوں کو رہنے کے لیے انہوں نے جھونپڑی بنا لی ہے اور اپنا گزر بسر کرنے کے لیے یہ سارا سسٹم جو نا بنایا ہوا ہے. یہ بیچاری جاتی ہیں دوسروں کے گھروں میں کام کرتی ہیں, دوسروں کے گھروں سے جو معاوضہ ملتا ہے کام کرنے کا کام کر کے لے آتی ہیں اور پھر بچوں کو کھانا کھلاتی ہیں. اللہ پاک ان کا سایہ ان بچوں پہ ہمیشہ قائم و دائم رکھے. لیکن بیچاری واپس آ رہی تھی ایک دن تو ان کا میرے خیال میں پاؤں پھسلا ہے, تو ان کا پاؤں میں فریکچر ہو گیا ہے, گری ہیں بیچاری. تو وہ بیچاری کام کرنے کے لیے جاتی ہیں تو جب واپس آ رہی تھی کام کر کے تو میرے خیال میں گری ہیں تو ان کو پاؤں میں فریکچر آ گیا. اب بیچاری 3 ہفتے ہو گئے ہیں, بیچاری بہت ہی زیادہ ہمارے مطلب ہم کو بلایا ہے, ہم آئے ہیں, بہت ہی زیادہ روتی جا رہی ہے اور کچھ بھی نہیں. مطلب کہتی ہے کہ مجھے آنکھوں سے بھی ٹھیک سے نظر نہیں آتا اب, اور نہ ہی مکان ہے. اور کچھ آٹا لے آتی ہیں بیچاری, تازہ آٹا جتنا ہوتا ہے آدھا کلو, تو بچوں کو کھانا بنا کے نا کھلاتی ہیں. اور بچی ننھی منی کی آنکھوں سے دیکھیں, آنسو دیکھیں. آپ نانی کے پاس بیٹھی ہو؟ جی کیا نام ہے آپ کا؟ کیا نام ہے؟ تک زینب. کیا نام ہے بچے آپ کا؟ ہاں ناصر. بہت پیاری بچی, اللہ پاک ان کے نصیب اچھے کرے. بیٹا آپ کا کیا نام ہے؟ سونیا. اور آپ کا بچے؟ عرفان. مسجد پڑھنے کے لیے جاتے ہو؟ چلیں جی, اللہ پاک ان پہ رحم و کرم کرے. جیسا کہ پہلے ہم نے آپ لوگوں کو ایک فیملی دکھائی تھی جو کہ بہت ہی زیادہ حقدار تھی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ یہ فیملی جو ہے نا ان سے بھی زیادہ حقدار ہے. ان کے پاس چلو ایک بڑا پوتا تو تھا جو باہر جاتا ہے اینٹیں وغیرہ بنا کے, چلے جیسے بھی. بہت درد والی کہانی ہے. میں نا اس کا بن کے تو دیکھو یہ بستر دیکھ کے میں تو حیران ہوں. وہ بیچاری اماں آدھا کلو آٹا لے آتی ہے تو صاف ظاہر ہے مطلب کہ بچوں کو تو کھلانا ہے نا, بچوں کو پکا کے کھلانا ہے. ان بیچاروں کو نا بھوک ہی لگی ہوئی ہے, شکل سے نظر آ رہا ہے. بالکل بھوک لگی ہوئی ہے بچے, ادھر دیکھو بھوک لگی ہوئی ہے. بھوک لگی تک بھوک لگی سب. اللہ پاک ان پر رحم کرے. یہ کچھ ان کا سامان ہے. اماں جی میں آپ کا سامان دکھا سکتا ہوں؟ دکھا سکتا میرا پوت دکھا سکتا ہے. جڑا کچھ ہے غریب بھلائی بندہ رنڈل ترے میں تھا. یہ میرے خیال میں یہ ان کے آٹے رکھنے کی جگہ ہے. چلیں اماں, اللہ پاک رحم کرے گا. یہ کچھ مطلب ان کا آٹا وغیرہ ہے, یہاں پہ سامان وغیرہ رکھا ہوا ہے. یہاں پہ سامان وغیرہ رکھا ہوا ہے. اور یہ برتن ہے, یہ ان کی مطلب چولہا وغیرہ سالن بنانے والی, اور چائے والی ہے. یہ ان کا کچھ سامان وغیرہ, یہ میڈیسن, کپڑے وغیرہ. اماں جی جب آپ چلی جاتی ہیں کام کرنے کے لیے تو یہ بیچارے یہ گھر پہ اکیلے رہتے ہیں؟ جی کلے رہنے ہیں. اللہ اکبر. انہوں کو کی میں گن بنا. تو یہ مکان کیسے ٹوٹا آپ کا؟ ڈھائی پیا ہے بارشاں دی وجہ کو ڈھائی پیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر. میں تو میں گزارا کریں گی. تو اب بارشوں میں کیسے رہتی ہیں؟ کوئی بس ہی میں بہن دیتا. ہاں میں کیا کروں. نہیں یہ بارشوں میں اب کیسے رہتی ہیں؟ منٹا والا اپنا گزارا کرے نہیں ہوتے, کپڑے شپڑے ساٹ سوٹ کے. اچھا جی ہاں ٹائم پاس کرے نہیں. اللہ می کھڑ گیا تو لہا کے دم میرا پوت. اللہ اکبر. جی ہاں اللہ آپ کا پرسکار ہو. ڈاڈی رنڈل ترے میں تھا. بال شودے یتیم میرے کو میں کی میں کو پال سکتے میرا پوتر. اللہ جی ہاں ہاں آپ لوگوں نے حالت دیکھی, میں نے کوئی کٹ نہیں لگایا ویڈیو میں, آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ اماں بیچاری جو ہے نا صرف یہی التجا کر رہی ہے کہ میں ان بچوں کو کیسے پال سکتی ہوں. وہ رو اس لیے رہی ہیں, بہت ہمت والی اماں جی ہیں, اللہ پاک ان کا حوصلہ بلند کر رکھے. دیکھیں نا بزرگی کی حالت میں دوسروں کے گھروں میں کام کر کے
बेचारी जो है ना इन बच्चों को ये खिला रही अम्मा है। बेचारी जो ना आटा भी नहीं सही गूंद पा रही, क्योंकि ना अम्मा का पूरा जिस्म ऑपरेशन कर रहा है, हाँ बिल्कुल कांप रहे हैं हाथ बेचारी के ना। पूरा जिस्म। तो इसी खौफ की वजह से कि इन बच्चों को बेचारों का क्या होगा, मतलब कि मैं 2 हफ्तों से मेरा पाँव टूटा है, तो 2 हफ्तों से मतलब वो बेचारी बैठ गई हैं बीमारी आके। की वजह से बेचारी। तो अब अम्मा जी आटा कहाँ से आता है? बस मेरा पथरणी में गुजारा करना था, मलना था, माल तो नहीं मिल सकती। नहीं आटा आता कहाँ से है? आपको खाना कौन, आटा कौन दे के जाता है? ये सोदे बाल घेरना ने इन्होंने घेरना है, मैं मल्ला पकाया इन सोदा को देता हूँ। ये यतीम बच्चे हैं, ऐसा समझ रहे हैं कि देखे ना, में बैठे हैं। कोई कहता है ना कि बाप मर जाए तो बच्चा यतीम नहीं होता, लेकिन वहाँ मर जाए तो बच्चा यतीम हो जाता है। तो बेचारों की ना माँ है और ना बाप, और बाप का तो पता ही नहीं है वो है कहाँ। जब माँ इस दुनिया से चली जाती है ना, तो ऐसे समझो बच्चे पूरे यतीम हो जाते पूरे यतीम हो जाते हैं। हैं। इन बच्चों को मैंने देखा ना, तो मुझे अपनी बहन के बच्चे याद आ गए, क्योंकि उसकी भी जो है ना एक बेटी थी और 2 बेटे हैं, तो इधर 2 बच्चियाँ हैं और 1 बेटा है। जब इनको देखती हूँ तो फिर हमें फिर अपने वक्त याद आता है। अल्लाह अकबर, क्या कसूर है इन बच्चों बेचारों का। ऐसा नहीं करना चाहिए था उस माँ को, ये देखना चाहिए गुर्बत तो हर जगह पे। माँ को भी नहीं करना चाहिए था, और देखे ना अल्लाह ने इनके जिंदगी बाप को दी, नहीं करना चाहिए था। करना चाहिए। वो पता है क्या है, तंग औरत बर्दाश्त करते करते थक जाती है, थक जाती वो है बेचारी फिर जज्बात में आके ना कुछ ऐसा कर जाती है जिस चीज़ में ना बच्चों का मुस्तकबिल ख़राब हो जाता है। लेकिन सच्ची आप में। मेरी मुझे ये समझ नहीं आता, उस बाप को सोचना चाहिए था कि मेरे छोटे छोटे बच्चे हैं। आपके हस्बैंड को फौत हुए कितना अरसा हुआ है? बस साल थी गया है। 1 साल हो गया? जी हाँ, 1 साल थी गया। अल्लाह अकबर। आप तो ना रो, बस वो माँ की बात बोली तो बच्चा रो रहा है। आप बहुत हिम्मत वाले बच्चे हो, जवान हो गए हो अब तो। इधर देखो, इधर देखो, स्माइल करो। आप तो जवान हो गए हो, अब आपने टेंशन नहीं लेनी। अल्लाह पाक ने जो रिज्क नसीब में लिख दिया है ना, वो मिलना ही मिलना है। आपने फिक्र नहीं करनी। वो ऊपर बैठा है नीली छतरी वाला, वो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। बेशक अल्लाह ने ज़िंदगी दी है तो रब कहता है इसको आप खुल के जिए, भले गुर्बत है, भले खुशी है, गमी है, जो कुछ भी है, अल्लाह ने ये ज़िंदगी दी है, अनमोल है। बच्चों के लिए आप इंशाल्लाह एक जीते, ना एक सब दिन कुछ बच्चे करते। मेहनत करने वाले बन जाएंगे। अपनी बहनों का ख्याल करना है आपने। इन बेचारों का मतलब बच्चे हैं छोटे छोटे, बेयारो मददगार हैं। ये माँ बेटा, जी हैं। जैसे आग जलाते हो, ये सब जमा करके लाए हो। बेचारों देखे ना, जब जो बंदा गरीब होता है बेचारा, बस मैं इस बारे में कुछ नहीं कहूँगा, हमारे बहन भाई भी अच्छे से जानते हैं। हर चीज़ इनके सामने है, छोटे छोटे से बच्चे हर हैं चीज़। बेचारे। माँ जी के कपड़े देख लें, माँ जी के दुपट्टा देख लें, आप उस बच्ची सब का बच्चों दुपट्टा देख बेचारों के लें। ऐसा ही है। वो बेचारी अपनी नानी के दुपट्टे को देख रही है। शाबाश, आप बहुत प्यारे बच्चे हो, रोना नहीं है कभी, ठीक है? आप खड़े हो ना, आपकी कद कितनी है? मुस्तफ़ा के अगर आ गया तो मैं दे दूँगी, आ जाएंगे, बड़ा है ये, है ना? ये बड़ा है। अच्छा चलो जाओ। ये तो फिर मैं मुस्तफ़ा के लिए आती, जब भी मेरा चक्कर लगता ना यहाँ पे, मैं आती इनके पास। बेचारे मतलब जूतियाँ देख लें, सबकी सब टूटी हुई हैं। अम्मा की तो बिल्कुल अम्मा की टूटी हुई जूती है। भी टूटी हुई है, ये देख सकते हैं आप लोग। मैं दिखा देती हूँ। ये देखें, यहाँ बच्ची से की, भी, यहाँ बच्चों से की भी नहीं है। इस ये बच्चे बच्ची की तो है जूती ही है नहीं। और बहुत ही हार्ड हुई पड़ी है गर्मी की वजह से। ये कब ली थी आपने? कब ली थी? वो नहीं बोलती बच्ची। अम्मा कह रही है आप बताओ, वो कह रही है नहीं। तो इस लड़के की तो बेचारे की है ही नहीं। ये मुझे लगता है अम्मा की फेवरेट पोती यही है। नवासी हो गई ना, नवासी कहते हैं ना हाँ। बेटी के बच्चों को, बेटी के बच्चे, तो ये नवासी है इनकी। ये अम्मा की मुझे लगता है लाडली है। वो लाडली भले है। आटा गूंद रही थी ना। आप भी बनाती हो आटा? इधर देखो बच्चे, आप भी बनाती हो आटा? नहीं बनाती? आप अपने वो छाबी दो, आटे के ऊपर दे देंगे ना। तो हाँ, मेरा दिखाने का मकसद यही था। आप लोगों ने पहले भी हमें कभी मायूस नहीं किया और
ہم بھی کوشش کرتے ہیں اس فیملی تک پہنچنے. ہمارے مطلب دن میں کوئی 18 سے 20 لوگ آتے ہیں ایسے کہ جیسے کہ آپ لوگوں کو پتہ ہے کہ جب کوئی مکان بنوا کے دے رہا تو وہ صرف یہی سمجھتے ہیں کہ ہم مکان بنوا کے دے رہے ہیں. 18 سے 20 لوگ آتے ہیں یہی کہہ کہ ہم غریب ہیں ہمیں مکان بنا کے دیں. تو پھر ہم پوری تفتیش کرتے ہیں ان سے کہ آپ کام کیا کرتے ہیں, آپ کا روزگار کیا ہے, آپ کے ہسبینڈ ہیں, آپ کے بچے کتنے ہیں, وہ کیا کام کرتے ہیں. تو پھر یہ تفصیل لینے کے بعد پھر انہیں بتا دیا جاتا ہے کہ آپ کا مکان جو ہے نا نہیں بن سکتا کیونکہ آپ کا ہسبینڈ بھی ہے, وہ کام بھی کر سکتا ہے. تو ان کو ہم پھر منع کر دیتے ہیں. جو بیچارہ اب دیکھیں خود سوچیں, یہ اماں جی ہیں, ان کے 3 نواسے ہیں, ان کا گھر آپ لوگوں کے سامنے ہے اور ان کا روزگار بھی آپ لوگوں کے سامنے ہے کہ کتنا بیچاری کما کے لاتی ہوں گی. چلیں مان لیں کہ 200 روپے دن کے کما لیتی ہوں گی. 200 روپے سے آج کی مہنگائی کے دور میں کیا لے سکتی ہیں بیچاری. اماں جی کتنی کمائی کر کے آتی ہیں؟ 200 روپیہ مسا مولا چڑھنے ہن میرا پتر 200 300 اتنا ہی. یہ کو دینا 200 300 دن کا. جی زیادہ نہیں بس. اچھا تو آپ کام کیا کیا کرتی تھی مطلب؟ یہ تھا شاہ دھونے جھاڑو شاڑو دیتا میرا پتر, اللہ کپڑے شپڑے دھوتا. اللہ اکبر. دوسروں کے جو بڑی کوٹھیوں والے جو صاحب استعداد لوگ ہوتے ہیں ان کے پاس کام کرتے ہیں. اپنے جو ادھر کے کتنے بڑے بڑے لوگ ہیں ہمارے پاکستان میں بھی, بالکل ہمارے پاکستان میں بھی غریبی ختم ہو سکتی ہے بالکل. اگر ہماری حکومت سی ہو جائے نا تو غریبی ختم ہو سکتی ہے. وہی نا. ہاں ٹیکس تو لیتی ہے ان بیچاروں, یہ حالانکہ اتنے بیچارے کمزور اور اتنے بیچارے مطلب حقدار ہیں, صحیح بات یہ بھی ٹیکس دیتے ہیں بیچارے. سچ بات ہے. لیکن یہ ہے نا, یہ مطلب کہ اتنے بیچارے یہ مستحق ہیں. ہم خود دیکھ کے میرا دل اتنا رو رہا ہے حد سے زیادہ, خاص طور جو ہے نا ان بچوں کو چہروں کو دیکھ کے جو ہے نا دل بڑا دکھی ہو رہا ہے. اماں جی کیا آپ چاہتی ہیں, آپ کے لیے کیا کر سکتے ہیں ہم؟ میرا پوتر مکان ملا بنے سر کجیچ ویسے اللہ تھا تھی پہن بستر کھٹنا ڈٹھے نہیں دیکھا ایک دن جانے دے. ماں جی اللہ پاک کی طرف سے ہر چیز ہو جائے گی. اللہ پاک انشاءاللہ عطا کرے گا. صرف دعا کیا کریں. میری ماں نماز پڑھتی ہیں؟ جی نماز پڑھتی ہمیں اگے تو پڑھتی میں تو نہیں پڑھ سکتی. اللہ اکبر. پڑھ دیا ہمیں اگے نماز تو پڑھ دیا. چلیں اللہ پاک آپ کو صحت دے. اس چیز کی زیادہ خوشی ہے کہ بچے جاتے ہیں بیچارے مسجد پڑھنے کے لیے, مسجد پڑھنے کے لیے جاتے ہیں. یہ بیچارے بھی جاتے ہیں مسجد پڑھنے کے ادھر لیے. اپنی بستی میں ہے نا ان لوگوں کے, جی تو پھر یہ جاتے ہیں. آپ جاتے ہیں نا مسجد پڑھنے کے لیے؟ ادھر مسجد بستی میں ہے جو؟ جی ہاں. چلیں جی ماشاءاللہ. اور آپ بھی پڑھنے کے لیے جاتی ہو؟ شاباش. یعنی کہ دیکھیں نا نانی ہے جتنی بھی بیچاری کمزور ہے بچوں کو پڑھنے کے لیے بھی بھیجتی ہے. یعنی کہ اسکول تو بیچاری نہیں پڑھا سکتی لیکن مسجد پڑھنے کے لیے جاتے ہیں بچے. جو ہماری دینی تعلیم ہے وہ تو ظاہری بات ہے کوشش کرتی ہے, ایک ماں بھی نانی بھی سب کوشش کرتے ہیں کہ اچھے سے اچھے جو ہے نا ان کی پرورش ہو سکے. لیکن ایک غربت کی وجہ سے بیچارے پیٹ بھر کے بھی ایک وقت کی بھی میں کہتی ہوں پیٹ بھر کے کھانا بھی نہیں کھاتے. بالکل ان کا حالات ایسا ہے. تو بس یہ ہے, یہ بھی بیچارے وہ اماں کہہ رہی تھی کہ اینٹیں خود ہم نے بنائی تھی اور یہ ہم نے کمرہ ریڈی کیا تھا. جیسے کہ میرے اپنے سسر نے اینٹیں وہ بناتے تھے نا, اماں اور میرا سسر مل کے بناتے تھے. اینٹیں جب جمع ہو جاتی تھی تو پھر جو ہے اپنا کمرہ جو ہمارا پہلے والا ہے جس کو ہم نے سیمنٹ اور چونے کے ساتھ ابھی پلستر کروایا ہے. تو بس یہ اگر یہ ان بیچاروں سے اگر ہو سکتا تو یہ بھی کر دیتے تو ایسے گرتا نہیں. مٹی جب بارش پڑتی ہے مٹی تو پگھلتی جاتی ہے. اس وجہ سے بیچاروں کا پھر جو ہے نا گھر گر گیا. اب یہ بیچارے ننھے منھے سے, میں تو پھول ہی کہوں گی ان کو, بالکل پھول ہی ہیں. تو یہ بیچاری ننھی منھی سی پریاں ہیں. اللہ ان کے نصیب اچھے کرے. ہم تو جسٹ جو ہے نا بس ان کے لیے ہم ویڈیو ہی بنا سکتے ہیں, ان کے لیے آواز ہی اٹھا سکتے ہیں کیونکہ اور تو ہم کچھ کر نہیں سکتے. بے شک. بس یہ ہے اگر ہمارے پاس یہ بیچارے جو ہے نا یہ لڑکا آیا ہے, یہ جو چھوٹا بیٹا ہے نا یہ بیچارہ کتنی مرتبہ آیا ہے. بس یہ ہے کہ وہ بیچارہ بھی ہمارے پاس آئے. ان لوگوں نے کہا, میں نے کہا چلو بیٹا میں آپ کے گھر آؤں گی, لیکن یہ ہے کہ کچھ گھر کو بھی دیکھنا پڑتا ہے, گھر بچوں کو دیکھنا پڑتا ہے, مہمانوں کو دیکھنا پڑتا ہے, اپنی ولاگنگ کرنی پڑتی ہے. پھر یہ ہے کہ اب پھر بیچارہ بچہ گیا, میں نے کہا چلے جاتی ہوں ان کے گھر.
تو یہ ہے نا تھوڑا سا باہر نکلنے کے لیے تھوڑا سا وقت چاہیے ہوتا ہے. بالکل تو بس آپ سب نے جو ہے نا ان بیچاروں کا ضرور ساتھ دینا ہے. بالکل ہم ان کے لیے بھی اپیل کرتے ہیں آپ لوگوں سے. دیکھیں نا اللہ پاک ہمیں اگلے جہان اگر پوچھے گا تو ہمارے پاس جو سرمایہ ہے, ہمارے پاس سرمایہ ہی چینل ہے, اور اس کے ذریعے ہم آواز جو ہے نا آپ لوگوں تک پہنچاتے ہیں, اور آپ لوگ بھی ماشاءاللہ ہمارا بہت زیادہ ساتھ دیتے ہیں, بہت زیادہ ساتھ دیتے ہیں. الحمدللہ. اللہ پاک آپ سب لوگوں کو اجر عظیم عطا کرے, اور اللہ پاک آپ کے حلال رزق میں مزید برکتیں عطا کرے. آمین ثم آمین. اور اور سب بہن بھائی جو ہے نا وہ یہی ہمیں کہتے ہیں کہ آپ بہت اچھا کام کر رہے ہو. اگر آپ نہ ہوتے تو پتہ نہیں, ہم بھی کہتے ہیں کہ کچھ ایسی فیملی ہمیں ملے جہاں پہ ہم اپنی امانت بھیجیں اور باحفاظت وہاں پہ پہنچ جائے. الحمدللہ ہمارے بہن بھائی ہمارا بہت جو ہے نا حوصلہ بڑھاتے ہیں. تو آگے بھی یہی امید کرتے ہیں کہ ان بیچاروں کا ضرور ساتھ دیں. تو ہم سے بھی جو ہو سکے گا ہم بھرپور ان کے پاس آئیں گے. ابھی آ گئے یہ بچے جو ہے نا, میں کہتی ہوں ان کا جو ہے نا سب کچھ کمرہ بھی بن جائے, بچوں کے مطلب کہ ضروریات کی چیزیں بھی سب ان کے پاس آ جائیں, کیونکہ آگے عید آنے والی ہے. کیونکہ ہر کسی کا دل چاہتا ہے ہم اچھا پہنیں, اچھا کھائیں, اچھا بیٹھیں. تو اس ویڈیو کا کرتے ہیں یہیں پہ اینڈ. امید کرتے ہیں آپ بھی دعا کیجیے گا, ہم بھی دعا کریں گے اللہ پاک ان کے جو ہے نا رزق کے دروازے کھول دے, آمین ان کے پاس کمرہ آ جائے, اور ان کی جو دل کی خواہشیں ہیں اللہ پاک ان کی پوری کرے. آمین. تو اس ویڈیو کا کرتے ہیں یہیں پہ اینڈ. امید کرتے ہیں آج کی ویڈیو اپنے بہن بھائیوں کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہو ہماری ویڈیو کو لائک شیئر کامنٹ ضرور کیا کریں. ملتے ہیں آنے والی ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ. اللہ حافظ. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے جی. آپ مسجد جاؤ, پڑھو, اللہ پاک آپ کو علم عطا کرے. ٹھیک ہے میری ماں, جی ہمارے پاس ٹھیک ہے. ٹھیک ہے, دعا کیجیے گا.